الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت، وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون، وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون، وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب ذوالجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک، اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت، اور ہماری اور آپ سبھی کی ہر ایک ریاضت اور بندگی کا، اکیلا اور تنہا مستحق رب ہیں، معبود برحق ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی کرتے ہوئے ہماری اور آپ کی زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ، اور دنیا اور آخرت دونوں ہی مقامات پر سرخروئی اور کامیابی کی ضمانت ہے۔ درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر دنیا میں بھیجا، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے دین کی وہ پاکیزہ تعلیمات جو میرے اور آپ کے ظاہر و باطن کو پاک کرنے والی، ظاہر و باطن کو سنوارنے والی، اور ہم اور آپ کو ہر طرح سے آباد کرنے والی، اور اتنا ہی نہیں بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا محبوب بنانے والی تعلیمات اور وہ دین ہم اور آپ تک پہنچایا جو دین اللہ تبارک و تعالیٰ کا منتخب کردہ دین، اللہ تبارک و تعالیٰ کا پسندیدہ دین ہے، جو انسانوں میں سے تمام انسانوں کے لیے بھیجا گیا دین ہے، اور جس دین پر آخرت میں کامیابی اور کامرانی کا دار و مدار ہے۔ حاضرین جمعہ، یہ محض اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ ہم اور آپ کو اس نے ماہ رمضان کی یہ بابرکت ساعت نصیب فرمائی ہے۔ ماہ رمضان شروع ہوا اور تقریباً دو تہائی حصہ، دو ثلث، ٹو تھرڈ حصہ تقریباً مکمل ہونے جا رہا ہے، باقی جو بچا ہے
تقریباً ایک تہائی حصہ، ون تھرڈ، ایک سلس صرف باقی رہ گیا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ماہ رمضان کے بارے میں یہ بات قرآن میں کہی ہے کہ ایاما معدودات، یہ دن گنے چنے چند دن ہیں. مفسرین کرام میں سے ایک بڑی جماعت کا یہ ماننا ہے کہ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ بات بیان کی ہے کہ ماہ رمضان شروع جب ہوتا ہے تو ایک مہینہ دکھائی دیتا ہے، 30 دن کا وقفہ ہے، بڑا لمبا وقفہ دکھتا ہے، لیکن جب یہ گزر جاتا ہے اور آدمی پیچھے پلٹ کر دیکھتا ہے تو محسوس کرتا ہے کہ ابھی تو شروع ہوا تھا، ابھی ہم مہینے کے اختتام پر پہنچ گئے ہیں. اور آج ہم اور آپ اس کیفیت کو محسوس کر سکتے ہیں. زیادہ دن نہیں ہوئے کہ ہم نے ابھی روزے رکھنا شروع کیا تھا اور آج یہ محسوس ہو رہا ہے کہ تقریباً 2/3 حصہ ہم پر سے گزر گیا ہے. باقی جو حصہ ہے وہ ایک سلس ہے، 1/3 حصہ ہے، 1/3 حصہ بچا ہے. اس حصے کی حفاظت کر لے جانا، اس حصے کی اہمیت کو سمجھنا، یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے. آپ یہ بات یاد رکھیں کہ رمضان کے یہ جو 3 عشرے ہیں، 3 دہائیاں، 10-10 دن کے جو یہ وقفے ہیں، ان میں یہ جو 3rd عشرہ آنے والا ہے وہ سب سے زیادہ فضیلت والا عشرہ ہے. اس کی جو راتیں آنے والی ہیں وہ سب سے زیادہ فضیلت والی راتیں ہیں. یہ جو ایام ہمارے اور آپ کے سامنے آنے والے ہیں، یہ موقع ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ ہم اور آپ آج تک اگر اس مہینے میں کہیں کوتاہی کمی کا شکار ہوئے ہوں، کم سے کم یہ باقی ایام میں کچھ ایسی محنت کر لے جائیں کہ ماضی کی کوتاہی پر ہمیں افسوس نہ ہو. آپ یہ بات یاد رکھیں، ماہ رمضان اگر میں اور آپ نے بڑی محنت سے گزارا ہے، بہت ہم نے توجہ سے عبادت کی ہے، اللہ کے فضل و کرم سے بھرپور عبادت کی ہے، تو پھر آخری 10 دن میں اور زیادہ ہم اور آپ کو فکر کرنی چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک اصل اعتبار تو خاتمے کا ہے. آدمی کا آغاز بڑا اچھا ہو لیکن انجام بخیر نہ ہو تو کوئی خیر نہیں. آدمی کی اٹھان تو بہت اچھی ہو لیکن وہ اپنی منزل پر پہنچنے سے پہلے دم توڑ دے تو پھر کوئی کمال کی بات نہیں. ہم نے اگر یہ دن جو گزرے ہیں بہت اچھے گزارے ہیں، کبھی ہم نے نمازوں میں کوتاہی نہیں کی، قیام میں کبھی ہم پیچھے نہیں رہے، روزے ہم نے بڑے اہتمام کے ساتھ رکھے، ظاہری خوبیوں کے ساتھ معنوی طور پر بھی اپنے روزوں کو آباد رکھا، تو باقی دنوں میں اور زیادہ توجہ دینے کی ضرورت. اور اگر گزرے ہوئے دن ہمارے اور آپ کے غفلت میں گزرے، ہم سے کوتاہیاں ہوئی، روزوں میں ہم بہت ساری غلطیاں کر بیٹھے، روزے کو معنوی طور پہ آباد نہ کر سکے، قیام اللیل میں کما حق ہو ہم قیام نہیں کر سکے، تو ابھی پچھتانے سے پہلے کا مرحلہ باقی ہے. ابھی جو باقی دن ہیں کم سے کم ان میں محنت کر لیں تاکہ گزرے ہوئے دنوں کا افسوس ہمیں آئندہ دنوں میں ہمارے اور آپ کے لیے تحریک عمل بن جائے، عمل میں آنے کا سبب بن جائے، زیادہ عبادت کرنے کا سبب بن جائے، اور ہم کچھ اس طرح عبادت کریں کہ چلو 20 دن جو کوتاہی ہوئی، باقی 10 دن میں کم از کم ہم کوشش کریں گے باقی ایام میں کہ ان کی بھی بھرپائی ہم اور آپ سے ہو جائے. اور ایک اور پہلو کی طرف بھی توجہ دلاؤں گا، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے اگر آپ میں سے کچھ حضرات ایسے بھی ہوں، اللہ نہ کرے کہ ایسے ہوں، لیکن اگر ہوں کہ لگتا ہے کہ روزے رکھتے رکھتے آپ تھک گئے ہیں، یا پھر یہ کہ قیام آپ پہ بھاری پڑنے لگا ہے، یا ماہ رمضان کی یہ پابندیاں آپ پہ اگر مشکل ہو رہی ہیں، تو آپ یوں بھی سوچ سکتے ہیں 20 دن تو گزر گئے، باقی 10 ہی دن تو ہیں، جتنے گزرے اس کے مقابلے میں یہ پابندیاں کم سے کم 10 دن کے لیے تو مجھے کرنی. آدمی اس طرح بھی سوچ کر اپنے آپ کو عمل کی طرف راغب کر سکتا ہے. حالانکہ یہ جو پابندیاں صرف رمضان تک نہیں، رمضان کے بعد بھی، لیکن آدمی اپنے آپ کو کم سے کم ماہ رمضان میں پابند رکھنے کے لیے اس انداز سے بھی اپنے آپ کو تحریک عمل یا اپنے آپ کو عمل کی طرف آگے بڑھا لے جانے کی فکر کر سکتا ہے. حاضرین گرامی، یہ جو ایام ہمارے اور آپ کے سامنے آنے والے ہیں، ان ایام کی قدر و قیمت کو پہچانیں. آپ یقین کریں اگر ایام کی بات کی جائے اور راتوں کی خاص طور پہ بات کی جائے، تو پھر مومن کی زندگی میں ان 10 دنوں سے زیادہ قیمتی دن کچھ نہیں. راتوں کی عبادت کے حوالے سے بات کریں، قیام کے حوالے سے بات کریں، عبادت اور استغفار کے حوالے سے بات کریں، ایک مومن کی زندگی میں اس سے کہیں زیادہ پیک جسے کہتے ہیں، یعنی سب سے زیادہ اہمیت والے دن کوئی اور دن آنے والے نہیں ہیں. ظاہر بات ہے
اتنے اہم دنوں کی طرف ہم آگے بڑھ رہے ہیں تو اندرونی طور پر ہمارے اور آپ کے اندر ایک تیاری ہونی چاہیے، ایک آمادگی ہونی چاہیے، ایک فکر ہونی چاہیے، ایک جذبہ ہمارے اور آپ کے اندر ہونا چاہیے، ایک پکا ارادہ عزم مصمم ہونا چاہیے کہ آنے والے دنوں کو ہم واقعی معنوں میں اپنی زندگی کے غیر معمولی دن بنانے کی کوشش کریں گے، اور خاص طور پہ اس لیے بھی کہ پتہ نہیں اس رمضان کے بعد اگلا رمضان بھی اللہ تعالیٰ نصیب کرے گا کہ نہیں کرے گا. یہ جو ایام اللہ تعالیٰ نے دے دیے ان کی اہمیت کو سمجھ کر ہم اور آپ کو رمضان کے یہ باقی ماندہ ایام جو تعداد میں کم ہیں لیکن اہمیت کے اعتبار سے گزرے ہوئے حصے سے زیادہ اہم ہیں، ان ایام میں خوب خوب عبادت کرنے کی ہم اور آپ کو فکر کرنی چاہیے. حاضرین گرامی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی معمول تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل العشر، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری عشرے میں داخل ہو جاتے، شد مئزرہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی کمر کس لیتے، واحیا لیلہ، اپنی رات کو عبادتوں سے آباد کرتے، زندہ کرتے، وایقظ اہلہ، نہ صرف یہ کہ خود عبادت کرتے، گرچہ یہ فرض نہیں، گرچہ یہ واجب نہیں، گرچہ یہ ایک آدمی گنہگار نہیں ہوتا، لیکن فضیلت اتنی زیادہ ہے، اللہ کے نبی اپنے گھر والوں کو جگایا کرتے کہ اٹھو کہ یہ سونے کے دن نہیں، یہ اللہ کی عبادت کرتے ہوئے جاگنے کے دن ہے، یہ نیند پوری کرنے کے نہیں، نیند کو تھوڑا سا قربان کر کے اللہ تعالیٰ کے پاس اپنے آپ کے لیے دعائیں اور کامیابی مانگنے کے دن ہیں. وایقظ اہلہ، اللہ کے نبی اپنے گھر والوں کو جگایا کرتے، یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز عمل تھا، اللہ کے نبی کی سنت تھی. حاضرین گرامی، آنے والے یہ جو ایام ہیں ان دنوں میں ہم اور آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ روزے حسب معمول ہمارے جاری رہیں گے، لیکن خصوصی طور پر قیام اللیل کے یہ جو ایام آخری دس کی دس راتوں میں ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ کے لیے قیام کرنا چاہیے. قیام کریں اور قیام کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کے سامنے توبہ و استغفار کریں. اللہ کے نبی نے یہ کہا تھا نا، وَلِلَّهِ عُتَقَاءُ مِنَ النَّارِ وَذَلِكَ كُلَّ لَيْلَةٍ، اس ماہ رمضان میں اللہ تعالیٰ بہت سارے ایسے بندے جو اپنی بدعمالیوں کی وجہ سے جہنم کے مستحق بن چکے ہیں، اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے کہ کون کون جہنم کا مستحق ہے، ایسے بہت سارے بندوں کو ہر رات اللہ تعالیٰ جہنم سے آزادی کا فیصلہ سنا کر آزاد کرتا ہے. کیا پتہ ہم سب یا ہم میں کی بڑی تعداد، یا کم سے کم ہم اپنے بارے میں سوچیں، ہو سکتا ہے ہماری کوتاہیاں اتنی ہوں، ہماری نیکیوں کے مقابلے میں ہمارے گناہ اتنے زیادہ ہوں، اللہ کے پاس ہم گنہگار بندوں کا حساب کیا ہو اللہ جانے. اب یہ موقع ہے کہ دعائیں کرو، استغفار کرو، اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے آپ کو مغفرت کا مستحق بنا لو. اللہ کے رحم و کرم، اللہ کی نظر تو اللہ تعالیٰ کا نظر کرم، اللہ کی نظر کرم ہم اور آپ پر ہو جائے، اس کی فکر ہم اور آپ کو کر لینی چاہیے. حاضرین گرامی، نبی علیہ السلام یہ جو آخری عشرہ، اس میں ایک تو قیام کا اہتمام کیا ہی کرتے تھے، لیکن اس عشرے کی کچھ اہم عبادتوں کی طرف میں آپ کی توجہ پھیرنا چاہوں گا کہ ان عبادتوں کو انجام دینے کی کوشش کریں. سب سے پہلی عبادت ماہ رمضان کے معمول کے ساتھ ساتھ وہ ایک کہ قیام کے علاوہ بھی آپ زیادہ سے زیادہ رات کو عبادتوں سے آباد کریں پورے عشرے میں. ایک عبادت ہے جسے ہم شب قدر کی تلاش کرتے ہیں، میں اس کا ذکر کروں گا، لیکن یاد رکھیں کہ آخری عشرہ پوری عبادت کرنا یہ اللہ کے نبی کی مستقل ایک سنت ہے، اللہ کے نبی کا معمول رہا ہے، آخری عشرے کی پوری راتوں میں کثرت سے عبادت کیا کرے، یہ ایک عمل ہے جو اللہ کے نبی سے ملتا ہے. دوسرا عمل، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو حکم دیا کہ اس آخری عشرے میں ایک عظیم رات آنے والی، شب قدر، لیلۃ القدر، خیر من الف شہر، ایک ہزار مہینے سے زیادہ بہتر رات ہمارے اور آپ کے پاس آنے والی ہے، اس رات کی تلاش کریں، اس رات کو ڈھونڈیں. اور ڈھونڈنے کا مطلب یہ ہے کہ عبادت اس شوق کے ساتھ کریں، آج کی رات وہ رات ہے تو میں آج کی رات وہ ثواب سے اس ثواب سے محروم نہیں رہوں گا، ہر رات کو اسی ذوق و شوق کے ساتھ عبادت کریں. راجح قول کے مطابق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتایا، شب قدر تاک راتوں میں ہوگی، پوری راتوں میں عبادت کرنا ایک مستقل سنت ہے، شب قدر کو تاک راتوں میں تلاش کرنا ایک مستقل عمل ہے، مستقل عبادت ہے. یہ اتنی فضیلت والی رات،
علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے ہمیں بتا دیا کہ یہ آخری عشرے کی راتوں میں ہوگی، ایک عشرے کی اللہ کے نبی نے بات کی، لیکن ابن قیم کہتے ہیں اگر ہمیں یہ رات اللہ کے نبی نے بتائی نہ ہوتی تب بھی یہ اتنی فضیلت والی رات ہے کہ سال کے 12 مہینے بھی عبادت کر کے تلاش کرنا پڑتا تو ہمیں تلاش کرنا چاہیے اس رات کو، اس لیے کہ اتنی زیادہ فضیلت اس رات کی۔ سبحان اللہ، یہ اللہ تعالیٰ کا کرم نہیں تو اور کیا، اتنی بڑی فضیلت والی رات کو اللہ تعالیٰ نے آخری عشرے میں، بلکہ آخری عشرے کی 5 راتوں میں اللہ تعالیٰ نے رکھ دیا، ان 5 راتوں میں بھرپور عبادت کریں۔ اکثر ایسا ہوتا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شب قدر کی بعض نشانیاں بتائی ہیں، ایسا ہوتا ہے کہ بسا اوقات ان میں سے کوئی ایک آدھ نشانی کسی رات میں نظر آ گئی تو بعض لوگ اس غلط فہمی کا شکار ہو جاتے ہیں کہ ہمیں شب قدر مل گئی، ہم نے شب قدر کو پہچان لیا، بقیہ جو راتیں آتی ہیں ان میں کوتاہی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ کیا پتہ آپ نے جس رات کو شب قدر سمجھا اس میں ہو سکتا ہے آپ کو کوئی ایک نشانی نظر آئی ہو، لیکن حقیقی رات بعد میں آئے اور اس میں اس سے کہیں زیادہ نشانیاں اللہ تعالیٰ دکھائے، اس سے کون انکار کر سکتا ہے، اس امکان سے کون انکار کر سکتا ہے۔ اس لیے ایسی غفلت نہ کریں، شب قدر کی تلاش اور جستجو میں لگے رہیں۔ آخری عشرے کی عبادتوں میں سے اعتکاف ہے، اعتکاف ہماری اور آپ کی مشینی زندگی کے اندر بہت ہی زیادہ ضروری ایک عبادت ہے، یہ مستحب ہے، یہ فرض نہیں، واجب نہیں۔ لوگوں کے ہاں یہ بات مشہور ہے کہ مسجد میں کم سے کم کوئی ایک آدمی ضرور اعتکاف کو بیٹھے، ورنہ مسجدیں بد دعائیں دیتی ہیں، ایسی بات لوگوں میں مشہور ہے، لیکن یہ صحیح نہیں، یہ بات صحیح نہیں ہے کہ اگر کسی مسجد میں کوئی اعتکاف کو نہ بیٹھے تو مسجدیں بد دعائیں دیتی، یہ غلط ہے۔ لیکن اس سے ہٹ کر ایک انسان کی اپنی عملی زندگی کی بات کریں، یقین مانیں اعتکاف ہماری اور آپ کو زندگی کو بدلنے والی عبادت، یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ خلوت کا مزہ چکھنے والی عبادت، یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ تنہائی میں پورے اخلاص کے ساتھ عبادت کرنے والی ایک عبادت ہے۔ اور اگر آپ اور میں محسوس کر سکیں قبر کی تنہائی سے پہلے، دنیا والوں سے کٹ کر دنیا ہی میں قبر کی تنہائی کا ایک ہلکا سا اندازہ لگانے کی ایک عبادت ہے۔ یہ ہماری اور آپ کی جو مشینی زندگی کہ صبح سے شام تک بھاگ دوڑ، جس میں ایک ایسی غفلت ہم پہ مسلط ہے کہ ہمیں اپنا حساب لینے، اپنے اعمال کا جائزہ لینے کا موقع نہیں مل پاتا ہے۔ اعتکاف ایک ایسی عبادت ہے کہ جس میں بندے کو ساری دنیا سے کٹ کر صرف اپنے اعمال، اپنی آخرت، اپنی آخر نجات یا اپنی اخروی زندگی کی فکر کرنے کا موقع ملتا ہے۔ اس عبادت کو بھی زندہ کیجئے۔ آخری عشرے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خصوصی طور پر یہ عبادت کیا کرتے تھے۔ اور حاضرین گرامی اس بات کا بھی خیال رکھیں کہ ماہ رمضان کا اختتام خاتمہ بالخیر ہونا چاہیے۔ ہمارے اور آپ کے سماج میں کئی غلطیاں ہیں، 27ویں رات کو ہم نے ختم کی رات مان لیا تو اب ہوتا یہ ہے کہ ایک تو حافظ قرآن ختم قرآن کے بعد رخصت ہو جاتے ہیں اور ان کے ساتھ مسجد کا 70% حصہ خالی ہو جاتا ہے، 28ویں رات، 29ویں رات اور اگر اللہ دے تو 30ویں رات آتی ضرور ہے، لیکن وہی روزے دار جو رمضان بھر قیام کرتے رہے آخری 3 راتوں میں غائب ہو جاتے ہیں، یہ شیطان کی طرف سے دھوکہ ہے۔ نبی علیہ السلام نے یہ کہا انما الاعمال بالخواتین، اعمال کا اعتبار تو خاتمے کے اعتبار سے نہ ہوتا، یہ کہاں کی عقل مندی کہ رمضان بھر ہم اور آپ نے عبادت کی لیکن جب اس رمضان کے اختتام کا وقت آیا تو ہم اور آپ غافل ہو گئے، یہ کہاں کی سمجھداری ہوگی کہ اصل اللہ تعالیٰ کے پاس آخری وقت میں اپنے آپ کو پوری طرح سے فرما بردار ثابت کرنے کا موقع، لیکن 27ویں رمضان کے ساتھ ہی مسجدیں خالی ہونے لگ جائیں تو یہ غفلت نہیں تو اور کیا، یہ شیطان کا ہمارے اور آپ کے ساتھ کھیل نہیں تو اور کیا ہے۔ حاضرین گرامی آپ حضرات یقیناً خرید و فروخت کرنے والے، بالخصوص جو تاجر حضرات ہیں، اور دوسرے نمبر پر ہماری مائیں اور بہنیں ہیں، سبحان اللہ، مسجدیں اتنی آباد نہیں ہوتے جس قدر مارکیٹ آباد ہوتے، مسجدیں اتنی آباد نہیں ہوتی جس قدر زیادہ دکانیں آباد ہوتی ہیں۔ اپنی دنیا سنوارنے کے لیے، اپنی عید کا ایک دن سنوارنے کے لیے، اپنی آخرت سنوارنے کی طرف سے غفلت کا شکار ہو جانا، یہ دنیا کی کون سی سمجھداری ہے آپ بتائیں، یہ کہاں کی عقل مندی ہے آپ بتائیں کہ ہمیں اچھا پہننا ہے، یقیناً پہننا، اچھے لباس میں عید کرنی یقیناً کرنی، لیکن اسے آخرت ضائع کر کے نہیں کرنا،
آخرت کمانے کا موقع گوا کر دنیا کمانے والا کام ہم اور آپ کو نہیں کرنا، اسی لیے ہم اور آپ کو یہ چاہیے کہ ماہ رمضان کا اختتام اچھے انداز میں کرنے کی کوشش کریں، رمضان کے آخری راتیں بالخصوص اللہ تعالیٰ سے عبادت کریں، کیا پتہ 27 راتوں میں میری اور آپ کی مغفرت نہ ہوئی ہو، آخری وہی دو راتیں ہیں جن میں ہماری اور آپ کی مغفرت ہو جائے، اللہ مغفرت کرنے کے لیے تیار ہو، اور ہمیں کوئی گارنٹی بھی نہیں کہ ہماری مغفرت ہوئی ہے کہ نہیں، اور مغفرت کا وقت باقی رہتے ہوئے ہم اور آپ غفلت کا شکار ہو جائیں، اس سے بڑی نادانی اور نہ سمجھی کیا ہو سکتی ہے۔ حاضرین گرامی، میں جو بات آج کے اس خطبہ جمعہ میں آپ حضرات اور خواتین کو یاد دلانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ان آخری ایام کو عبادت کے اور توبہ و استغفار کے ایام بنائیے، یہ جو راتیں آنے والی ہیں ان راتوں میں اللہ کی عبادت کیجئے اور اللہ کے سامنے خوب خوب توبہ و استغفار کیجئے۔ دیکھیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کا کیا طریقہ تھا، ان کا شوق عبادت کتنا تھا، کیسا تھا، ان کے اندر کتنی تڑپ تھی، اللہ تعالیٰ کی عبادت کا کیسا جذبہ ان کے اندر تھا، کچھ مثالیں بڑی تیزی سے آپ کے سامنے رکھتا ہوں، آپ ان کا اندر ان کی روشنی میں خود کا محاسبہ کیجئے، ہم اور آپ اپنے آپ کے لیے ان مثالوں کو آئینہ بنائیں، اپنا چہرہ اس میں دیکھیں، دیکھیں کہ وہ کہاں تھے، ہم کہاں ہیں، ان کی کیفیت کیا تھی، ہماری کیفیت کیا ہوتی۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو عبادت ہوتی تھی اس عبادت کا تذکرہ کرتے ہوئے کہتی ہیں، فلا تسأل عن حسنہن وطولہن، اے آدمی، اے میرے مخاطب، تم سنو، تم مجھ سے مت پوچھو کہ اللہ کے نبی جو نماز پڑھتے تھے، جو اللہ کے نبی قیام کرتے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو رات کی نماز ہوتی تھی وہ کس قدر زیادہ طویل ہوتی تھی، کتنی لمبی، لمبے قیام کے ساتھ، لمبے رکوع کے ساتھ، لمبے سجدے کے ساتھ، اللہ کے نبی کتنی لمبی نماز پڑھتے تھے، وحسنہن، اور اللہ کے نبی کی اس نماز کو دیکھتے ہوئے وہ نماز کتنی خوبصورت لگتی تھی، اس نماز کو دیکھ کر کیسا پیار آتا تھا، کیسا شوق ہمارے اندر پیدا ہوتا تھا، تم مت پوچھو کہ میں بیان کرنے پہ قدرت نہیں رکھتی ہوں۔ صحیح بخاری کی ایک روایت میں یہ الفاظ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ اتنا لمبا کرتے تھے کہ جتنے وقفے میں 50 قرآن کی آیتیں پڑھی جا سکتی، 50 قرآن کی آیتیں پڑھی جا سکتی، اتنا لمبا سجدہ اللہ کے نبی کرتے تھے۔ وہی بات جو حضرت عائشہ نے کہی، فلا تسأل عن حسنہن وطولہن، ہاں یہ بات البتہ یاد رکھنی چاہیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جو کیفیت ہوتی تھی اپنی انفرادی عبادت میں ہوتی تھی، جہاں اللہ کے نبی اپنی ہمت اور حوصلے کے مطابق لمبی نماز پڑھتے تھے، لیکن وہی جب جماعت میں اللہ کے نبی نماز پڑھتے پڑھاتے آپ جماعت کے لوگوں کا خیال رکھا کرتے تھے۔ اب یہ اہل جماعت کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے طور پر امام صاحب کے ساتھ مل کے طے کریں وہ کتنا لمبا قیام کر سکتے ہیں اور کرنا چاہتے ہیں، اگر وہ لمبا قیام کر سکیں بہت اچھی بات ہے، اور اگر لمبا نہ ہو تو کم سے کم اتنا ہو کہ معمول کی عبادتوں سے زیادہ قیام ہونا چاہیے، معمول کے سجدوں سے زیادہ لمبے سجدے ہونے چاہیے، معمول کے رکوع سے زیادہ لمبا رکوع ہونا چاہیے، اتنا جتنا جماعت کے میں شریف بوڑھے کمزور بیمار پڑھ سکیں برداشت کر سکیں، اس کا خیال رکھتے ہوئے معمول سے زیادہ لمبی عبادت کرنے کی ہم اور آپ کو کوشش کرنی چاہیے۔ یہ اللہ کے نبی کا شوق عبادت تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرنے کا یہ طریقہ تھا۔ مائی عائشہ فرماتی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنا لمبا قیام کرتے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایڑیاں پھٹنے لگتی تھی، تتفطر قدما، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایڑیاں پھٹنے لگتی، دوسری روایت میں الفاظ ہے اللہ کے نبی کے قدموں پہ ورم آ جاتا، سوجن آ جاتی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، اللہ کے نبی آپ اتنی زیادہ عبادت کیوں کرتے ہیں؟ اللہ کے نبی نے کہا، افلا کن عبدا شکورا، کیا میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ سبحان اللہ، زندگی ساری کی ساری اللہ کی نعمتوں میں جیتے ہیں، ہمارا کیا ہے، ہمارا کیا ہے، ہم اپنے بل پہ کیا کر سکتے، زندگی کی ایک سانس نہیں کما سکتے ہم اور آپ، سب کچھ اس کا دیا ہوا ہے،
اس کی بندگی میں، اس کی شکر گزاری میں ہم پیروں کی تھوڑی تکلیف نہ اٹھا سکیں تو یہ کیسی شکر گزاری؟ اللہ کے نبی نے کہا افلا اکون عبدا شکورا، کیا اللہ تعالیٰ کی عبادت کر کے میں اس کا شکر گزار نہ بنوں؟ اتنی نعمتیں، اتنے انعام، اللہ نے اتنا نوازا ہے، کیا میں اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری میں بھی عبادت نہ کروں؟ سبحان اللہ، اگر ہم محسوس کر لے جائیں کتنے انعامات رب ذوالجلال کے مجھ پر اور آپ پر ہیں، یقین مانیے یہ راتوں کی نیند ہماری اڑ جائے گی، اللہ تعالیٰ کے سامنے عبادت ہی عبادت میں ہم اور آپ لگے رہیں گے جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لگے ہوئے تھے۔ یہ اللہ کے نبی کا شوق عبادت ہے جو میرے اور آپ کے لیے نمونہ ہے۔ اللہ کے نبی سے آگے نبی کے صحابہ کو دیکھو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا شوق عبادت کیا تھا؟ شتراوی کی نماز اللہ کے نبی نے باجماعت رمضان میں 3 دن پڑھائی، لیکن یہ 3 دن میں سے 1 دن بھی اللہ کے نبی نے صحابہ کو نہ پہلے سے اطلاع دی، نہ صحابہ کو بلایا، نہ وقت مقرر کیا، نہ کچھ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی عبادت کے لیے کھڑے ہوئے، نبی کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھ کر مسجد میں موجود صحابہ اللہ کے نبی کے ساتھ نماز میں شامل ہو گئے۔ اللہ کے نبی کے لمبے قیام کی چرچا ہوئی، صحابہ کو دن میں پتا چلا کل رات اللہ کے نبی نے نماز پڑھائی، صحابہ نے پیچھے نماز پڑھی، دوسرے دن تعداد بڑھ گئی۔ آج ہمارا مسئلہ ہے امام کا 1 دن قیام لمبا ہو جائے، دوسرے دن جماعت چھوٹی ہو جاتی ہے، امام کی 2 رکعتیں لمبی ہو جائیں، اگلی 2 رکعت میں لوگ بہت سارے پیچھے بیٹھے انتظار کرتے ہیں، جب تک امام رکوع میں نہ آئے میں صف میں شامل نہیں ہوتا۔ سبحان اللہ، یہی فرق ہے، عمل کا یہی فرق ہے جو صحابہ کو صحابہ بناتا ہے اور ہم اور آپ کو زندگی کے اندر پریشانیوں میں مبتلا کرتا ہے۔ حاضرین گرامی، دیکھو صحابہ نے کیا کیا، دوسرے دن اللہ کے نبی پھر اپنی نماز، نہ اعلان، نہ اطلاع، نہ کوئی وقت بتایا، اللہ کے نبی اپنی نماز پڑھ رہے ہیں، صحابہ اللہ کے نبی کے ساتھ کھڑے ہو گئے، پہلے دن سے زیادہ تعداد دوسرے دن ہو گئی، تیسرا دن آیا، تیسرے دن اور زیادہ ہو گئی۔ اللہ سبحان اللہ، اللہ کے نبی نے 4th دن عبادت نہیں کروائی، اللہ کے نبی نکلے ہی نہیں اپنے گھر سے، اپنے گھر میں اللہ کے نبی نے عبادت کر لی، آپ نے باہر نکل کر مسجد میں عبادت نہیں کی۔ صحابہ نے پوچھا تو اللہ کے نبی نے کہا تمہارا شوق عبادت دیکھ کر مجھے ڈر ہوا، کہیں اللہ تمہارا شوق عبادت دیکھ کر اسے 6ٹی نماز نہ بنا دے، اسے فرض نہ کر دے، اللہ رمضان کے اس قیام کو تم پہ فرض نہ کر دے، اس در سے میں پیچھے رہ گیا۔ سبحان اللہ، اس سے بڑی گواہی کیا ہو سکتی ہے کہ نبی ہمارے اور آپ کے شوق عبادت کی گواہی دے، صحابہ کرام کے شوق عبادت کی گواہی اللہ کے نبی نے دی۔ یہ اجتماعی مثالیں، انفرادی اگر انڈیویجول مثالیں آپ دیکھنا چاہیں، ایک ایک صحابی اپنے آپ میں نمونہ۔ ایک صحابی حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ، عابد صحابی، زاہد صحابی، اللہ تعالیٰ کی عبادت میں فنا فی اللہ صحابی، ایسے صحابی کہ جن کی زندگی اللہ تعالیٰ کی عبادت ہی عبادت ہے۔ اللہ کے نبی کو پتا چلا، انہوں نے یہ بات کہی ہے ہمیشہ رات میں عبادت ہی کروں گا، دن میں ہمیشہ روزہ ہی رکھوں گا۔ سبحان اللہ، آج ہمیں عمل کی ترغیب دلانی پڑتی ہے، ہمیں بولنا پڑتا ہے آؤ عبادت کرو، یہ فضیلت ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص کا شوق عبادت دیکھو، اللہ کے نبی نے بلائے، بلا کر پوچھا کیا تم ہی ہو جس نے یہ کہا ہے میں راتوں میں سوؤں گا نہیں عبادت ہی کروں گا، اور تم ہی ہو جس نے کہا ہے میں ہمیشہ روزے رہوں گا؟ کہا اللہ کے نبی ہاں میں نے ہی کہا ہے۔ اللہ کے نبی نے کہا نہیں، ایسا مت کرو، رات میں قیام بھی کیا کرو اور رات میں سویا بھی کرو۔ سبحان اللہ، آج ہمیں کہنا پڑتا ہے رات میں سویا بھی کرو، رات میں قیام بھی کیا کرو۔ نبی کے صحابی کا شوق عبادت دیکھو، وہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے مجھ سے کہا نہیں نہیں صرف قیام، صرف نماز نہیں پڑھنی ہے، رات میں تھوڑا آرام بھی کیا کرو۔ اور جہاں تک اس کی بات ہے روزہ رکھنے کی، اللہ کے نبی نے کہا روزانہ روزہ رکھنے کی ضرورت نہیں، ہر دن روزہ رکھنے کی ضرورت نہیں، تم یہ کام کرو مہینے میں 3 دن روزہ رکھ لو، مہینے میں 3 دن روزہ رکھ لو، ایک نیکی اللہ کے پاس کم سے کم 10 گنا بڑھا کر دی جاتی، 3 دن کے روزے 30 دن کے روزوں کے برابر ہو جائیں گے، یعنی تمہارے 3 روزے تمہارے مہینے بھر کے روزے مان لیے جائیں گے، 3 دن روزے رکھو کافی ہے۔ یہ اللہ کے نبی رخصت دے رہے ہیں، اللہ کے نبی رخصت بتا رہے ہیں، صحابی کہتے اللہ کے نبی میرے اندر اس سے زیادہ کی طاقت ہے۔ سبحان اللہ، اللہ کے نبی نے کہا اچھا ایسا ہے تو پھر ایک کام کرو، 1 دن روزہ رکھو، 2 دن روزہ چھوڑ دو، پھر روزہ رکھو، پھر 2 دن روزہ چھوڑ دو۔ اللہ کے نبی سے کہا اللہ کے نبی اس سے زیادہ روزہ رکھنے کی طاقت ہے اور رکھنا چاہتا ہوں۔ اللہ کے نبی نے کہا اگر ایسا ہے تو پھر ایک کام کرو،
تمہارے اندر ایک کیفیت کرو کہ ایک دن روزہ رکھ لو، ایک دن روزہ چھوڑ دو۔ یہ صوم داؤد ہے، یہ داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے روزہ رکھنے کا طریقہ ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص نے کہا اللہ کے نبی طاقت تو میرے اندر اس سے زیادہ کی ہے۔ اللہ کے نبی نے کہا صوم داؤد سے زیادہ افضل کوئی روزہ نہیں، اس سے زیادہ کوئی نہیں، بس اتنے پہ بس کرو، ایک دن روزہ رکھ کے ایک دن روزہ چھوڑ۔ یہ شوق عبادت ہے صحابہ کا، یہ صحابہ کا شوق عبادت ہے۔ اور یہ مسئلہ صرف روزے میں نہیں، قرآن کی تلاوت میں وہ کیسے مگن ہوتے تھے، قرآن کی تلاوت کیسے ڈوب کر پڑھتے تھے، نمازوں میں کیسا دل لگا کے پڑھتے تھے۔ آپ اندازہ لگاؤ، سنن ابی داؤد وغیرہ کی روایت ہے، غزوہ بنی المصطلق میں یہ واقعہ پیش آیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کا لشکر رات میں آرام کر رہا ہے، اللہ کے نبی نے حضرت عمار اور حضرت عباد ابن بشر رضی اللہ تعالی عنہما ان دونوں کو ذمہ داری دی کہ رات بھر باری باری جاگ کر تم پہرا دینا، کہیں دشمن غفلت میں حملہ نہ کر دے، کہیں دشمن ہم پہ غفلت میں حملہ نہ کر دے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ صحابہ عبادت اللہ کے لیے نگرانی میں لگے ہوئے۔ حضرت عمار ابن یاسر نے پہلے پہرا دیا، اس کے بعد لیٹ گئے، عباد ابن بشر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے، دیکھا پہرا دینا ہے، جاگنا ہے، ایسے ہی جاگنے سے اچھا ہے نماز پڑھتے ہوئے جاگوں گا، سبحان اللہ، نماز پڑھتے ہوئے جاگوں گا، صرف پہرا دینا ہے، جاگنا ہی تو ہے، ایسے ہی جاگنے کے بجائے نماز پڑھتے ہوئے جاؤں گا۔ کھڑے ہو گئے قیام میں، ادھر دشمن نے دیکھا، لگا ایک ہی آدمی پہرے پہ ہے، اس کو گرا لیں گے تو آسانی سے حملہ کر پائیں گے، ان کو اگر قتل کر لیا، مار لیا تو مسلمانوں کا نقصان کر پائیں گے۔ تیر چلایا، تیر آ کے نماز کی حالت میں ان کے جسم پہ لگا، سبحان اللہ، حضرت عباد ابن بشر کی کیسی کیفیت ہوگی نماز کی، آپ اندازہ لگائیں، نماز ہی میں کھڑے ہوئے اپنا تیر وہی نماز کی حالت میں نکال کر پھینک دیا، نماز میں لگے ہوئے، دوسرا تیر لگا، تیسرا تیر لگا، نماز ہی میں لگے ہوئے ہیں اور نماز جاری ہے، اور اپنا تیر نکال دیا، خون بھی جسم سے بہ رہا لیکن نماز میں لگے ہوئے ہیں۔ یہ ان کا شوق عبادت، نماز میں ان کا دل ہے، نماز میں ان کی توجہ اتنی ہے کہ جسم پہ لگنے والے تیروں کا احساس کم ہے، نماز کی طرف توجہ ان کی زیادہ ہے۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد عمار ابن یاسر اٹھے، دیکھا تو خون بہ رہا ہے، کہنے لگے یہ کیا ماجرا، کیوں نہیں جگایا، جب پہلا تیر لگا تھا تبھی جگا دیتے۔ کہنے لگے سورہ کہف کی تلاوت کر رہا تھا نماز میں، تو دل اس قدر لگ گیا تھا کہ مجھے اچھا نہیں لگا کہ میں اپنی تلاوت مختصر کر کے آپ کو جگا لوں، سبحان اللہ۔ یہ شوق عبادت ہے صحابہ کا، سوچ لو ہم کہاں، آج ہم باتیں بڑی کرتے ہیں، معاف کیجئے گا، ہم سب بڑی باتیں کرتے ہیں، قوم کی باتیں، ملت کی باتیں، گھروں کی باتیں، اس کی باتیں، بڑی باتیں کرتے ہیں، سبحان اللہ، ہم گفتار کے غازی، وہ کردار کے غازی، ہم باتوں والے، وہ عمل والے، اور معاف کریں آج ہم دعوے بہت کرتے ہیں، وہ دلیل والے، وہ دعویٰ کم کرتے تھے، اپنے ایمان والا ہونے کا دعویٰ کم کرتے تھے، اپنے مسلمان ہونے کا اعلان کم کرتے تھے، لیکن اپنی بندگی کا ثبوت زیادہ دیا کرتے تھے۔ اللہ کے بندو، اپنے آپ کے تھوڑے آرام کو قربان کر کے، اسلام آپ کو رہبانیت نہیں سکھاتا، دنیا چھوڑ دینے کا حکم نہیں دیتا، کھانا پینا چھوڑ دو، آرام چھوڑ دو، یہ نہیں کہتا، لیکن یہ ضرور کہتا ہے کہ اپنی آخرت کو یاد رکھ کر، اپنی دنیا میں آپ نے آخرت کو سب سے پہلے جگہ دینے کی کوشش کرو، عبادت کرو۔ یہ ایام جو میرے اور آپ کے سامنے بڑے غیر معمولی ایام، ان کو عبادت والے ایام بناؤ، اور عبادت کے ساتھ استغفار کے ایام بناؤ، ان کو استغفار والے ایام بناؤ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا، اے اللہ کے نبی، شب قدر اگر مجھے مل جائے تو میں کیا عمل کروں، کیا دعا کروں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھائی، مختصر مفید۔ اللہ کے نبی نے کہا تم یہ دعا پڑھو، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اے اللہ تعالیٰ تو معاف کرنے والا، تو العفو ہے، تو معاف کرنے والا، تحب العفو، تجھے معاف کرنا پسند آتا ہے، فاعف عنی، مجھے معاف کر دے، درگزر کر دے، میرے گناہوں کو نظر انداز کر دے، مجھے سزا دینے کا فیصلہ نہ کر، مجھے معاف کر دے۔ اللہ کے نبی نے صرف ایک دعا سکھائی، صرف ایک دعا سکھائی، آپ یقین کرو پوری شب قدر میں یہی یہ دعا پڑھتے پڑھتے رہ جائیں گے، یہ دعا آپ کی دنیا اور آخرت کی ضرورتوں کے لیے کافی ہوگی۔ ہماری کم علمی ہے کہ ہم اور آپ نہیں سمجھ پاتے کہ ایک مغفرت کی دعا میں کتنا خیر اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے، گناہوں سے توبہ و استغفار میں اللہ نے کتنا خیر رکھا ہے، ہم نہیں جانتے۔ اللہ کے نبی اپنے معمولات، رمضان میں نہیں، عام دنوں میں، رمضان غیر رمضان سب کا یہ بتاتے ہیں، اللہ کے نبی کہا کرتے تھے، انی اتوب الی اللہ واستغفر من اکثر من 70 مرہ، میں اللہ تعالیٰ سے
دن میں 70 مرتبہ سے زیادہ توبہ و استغفار کیا کرتا ہوں. دوسری حدیث میں اللہ کے نبی نے کہا انی اتوب الی اللہ 100 مرہ، میں دن میں ایک مرتبہ نہیں 100 بار اللہ تعالیٰ سے توبہ کرتا ہوں. سبحان اللہ، جن کے اگلے پچھلے سب اللہ نے معاف رکھے ہیں وہ 100 مرتبہ استغفار کرے، اور جو دن میں 100 مرتبہ گنہگار بنتا وہ ایک بار استغفار نہیں کرتا. یہ ہماری اور آپ کی زندگی کی ایک بہت بڑی سچائی ہے. آپ اپنے آپ سے پوچھو دن میں کتنی مرتبہ ہم استغفار پڑھتے ہیں، کتنی مرتبہ اللہ کے سامنے توبہ کرتے ہیں. حاضرین گرامی، یہ آنے والے ایام توبہ و استغفار کے بھی ایام، یہ آنے والی راتیں اپنے لیے مغفرت کا پروانہ حاصل کرنے کی راتیں، یہ آنے والے ایام اللہ کے سامنے اپنا دامن پھیلانے کے ایام. آپ استغفار کریں، استغفار سے ہمارے اور آپ کے گناہ معاف ہو جائیں گے. اگر ہم اتنے پاک ہو جائیں کہ ہمارے سارے گناہ مٹ گئے پھر بھی استغفار کریں، اللہ اسی استغفار کے بدلے آپ کے میرے درجات کو بلند کرے گا. اللہ تعالیٰ اسی استغفار کے بدلے بے روزگار کو اللہ روزگار عطا کرے گا. ایسا آدمی جو بے اولاد ہے اللہ اسے اولاد عطا کرے گا. خط سالی، پانی کی کمی، شدت کا ہم بنگلور کے بہت سارے علاقوں میں شکایت کر رہے ہیں. استغفار کرو، توبہ و استغفار سے اللہ آسمان سے بارشیں برسائے گا. ہم اور آپ کمائی اور کھیتی کی کمی کی بات کرتے ہیں، استغفار کرو کہ اللہ تعالیٰ خوب نوازے گا. اللہ کے بندو، آنے والے دنوں کو عبادت کے ساتھ استغفار کے بھی ایام بناؤ. سبحان اللہ، ہماری اور آپ کی زندگی میں یہ جو ایام آ رہے ہیں ان کو واقعی معاملوں میں غیر معمولی ایام بننا چاہیے. ہمیں اپنے طرز عمل سے، ہمیں اپنے عمل سے یہ بنانا چاہیے کہ یہ ہماری زندگی کی سب سے اچھی راتیں ہو جائے، سب سے زیادہ مثالی راتیں ہو جائیں. حضرت ربیع ابن خثیم تابعی، ان کی پیدائش اللہ کے نبی کے زمانے میں ہو گئی تھی لیکن اللہ کے نبی سے ملاقات نہیں ہوئی، اس لیے صحابی نہیں، تابعی، کبار تابعین میں حضرت عبداللہ ابن مسعود کے شاگردوں میں شمار کیے جاتے ہیں. بڑے عبادت گزار، بہت عبادت کرتے تھے. کچھ لوگوں کو ان کی عبادت میں دیکھ کر اتنا تھک جاتے تھے عبادت میں کہ کچھ لوگوں کو ترس آیا اور لوگوں نے کہا کہ لو ارحت نفسک، اے ربیع ابن خثیم تھوڑا آرام کر لیتے، اپنے نفس کو تھوڑا سا آرام دے لیتے تو کیا ہی اچھی بات تھی. کہنے لگے اپنے آپ سے، اپنے جواب میں کہنے لگے راحتہ اریت، یہ جو تھک رہا ہوں اس سے میں اپنے نفس کی راحت ہی چاہ رہا ہوں. کیا مطلب ہے؟ آج یہاں تھکوں گا کل تبھی جا کے تو آرام کروں گا، آج یہاں تھکوں گا تبھی تو میری آخرت آرام میں گزرے گی. سبحان اللہ، سلف صالحین کے یہ نمونے زندہ رکھ کے آنے والے ایام میں بھرپور عبادت کریں، بھرپور توبہ و استغفار کریں. اللہ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو کچھ ہم کہتے اور سنتے ہیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری چھوٹی بڑی عبادتوں کو قبول فرمائے، ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے. اللہ ہماری مغفرت فرما دے، ہم میں سے ہر کسی کو اللہ تعالیٰ جہنم سے آزاد کر دے. اللہ تعالیٰ ہم میں سے جو انتقال کر گئے ان کی مغفرت فرما دے، ان کو اللہ تعالیٰ جنت نصیب کرے. جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، اور جو لوگ قرض دار ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے، اور جو لوگ کہیں کسی بھی وجہ سے پریشان ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے. اللہ تعالیٰ فلسطین کے مسلمانوں کے حال پہ رحم فرمائے. اللہ تعالیٰ دشمنوں کے لیے اللہ تعالیٰ کافی ہو جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے اور آپ کے گناہوں کی معافی کے ساتھ ہماری اور آپ کی دنیا بھی سوار دے، ہماری اور آپ کی آخرت بھی سوار دے. اللہ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام کی سلامتی کے ساتھ رکھے، مستقبل میں ہمارے اور آپ کے حق میں ہمارے اپنے ملک کے حالات کو بہتر کر دے، آنے والے حالات میں ہماری بدعمالیوں کی سزا ہمیں نہ دے، ہمیں توبہ و استغفار کی توفیق دے، اور اپنے فضل و کرم سے آنے والے جو معاملات ہیں ان کو ہمارے حق میں اللہ تعالیٰ بہتر کر دے. جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت نصیب فرمائے، اور ان سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ دین و ایمان کی حفاظت فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.